हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आरजू काज़मी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। और हमें जी आज ज्वाइन किया तारिक फतेह साहब ने। बहुत शुक्रिया सर। और सबसे पहले तो मैरी क्रिसमस। और अब मेरी मैरी क्रिसमस क्रिसमस। पे भी लोग मेरे पीछे पड़ जाएंगे, तुम मेरी क्रिसमस क्यों कहती हो, ये भी क्यों? गुनाह है। क्यों आपको मेरी पता है? क्रिसमस में गुनाह क्या है? वो उसके क्रिसमस कहते हैं हैप्पी क्रिसमस क्रिसमस बोलो, मैरी क्रिसमस ना बोलो, तो मैं जानबूझ के मैरी क्रिसमस बोलती हूँ। मैरी मैरी से इनका क्या है? ये समझते होंगे कि शादी हो रही है शायद। मैरी क्रिसमस इनको समझाए ना। मैरी का मतलब है खुश होना। अच्छा, ये इनके नसीब में खुशी नहीं है, वो और नहीं, मसला। ये उस पे ले जाते हैं कि जी वो खुदा का बेटा कहते हैं, और खुदा का बेटा कैसे हो मैरी सकता का है। ये अपनी लंबी इनकी भाषण शुरू हो जाती है यहाँ वालों की। भाई, ये तो क्रिसमस जो है ये तो हजरत ईसा के आने से कोई 5,000 साल पहले से चल रहा है। ये तो दिसंबर 21 को मनाया जाता है, जो सोलिस्टिस का है कि इट इज द शॉर्टेस्ट डे ऑफ द ईयर। एंड बिल्कुल। 21 दिसंबर और 22 से फिर वो दिन बड़े होने लगे। तो ये सेलिब्रेशन उस बात की है, इसका हजरत ईसा ईसा से कोई ताल्लुक नहीं है। वो तो जब क्रिश्चियनिटी गई है मिडिल ईस्ट से यूरोप में, और जहाँ आपके रोमन एम्पायर और ने जब एक्सेप्ट, कॉन्स्टेंटीन ने जब एक्सेप्ट की क्रिश्चियनिटी, तो उस वजह से उनके साथ एसोसिएट, वरना दिस इज अ प्री क्रिसमस फेस्टिवल। मगर इन लोगों को कौन समझाए, ये तो मेरे साथ हमेशा लड़ना शुरू कर देते हैं। उनसे क्या, आप ऐसा करें, लड़ने का अखाड़ा कहीं और है, वहाँ थर के खास के पास का बॉर्डर है, वहां जाके लड़िए। खुदा के वास्ते कहीं जाके बांग्लादेश में जेनोसाइड करिए, ये हम टेंशन ना करें। 2-4 बलोचों को मार दीजिए, और क्या कर लेंगे ये। और बिल्कुल, और दूसरों के फेस्टिवल ना मनाएं, ये भी कहते हैं जी किसी और रिलीजन का फेस्टिवल ना मनाया करें। ये भी इन्होंने कोई अरे मंतक तुम निकाली राख है। मनाओ ना, तुम अपना मुंह काला कर लो, राख में डूब के डुबकी लगा लो, कुछ कर लो, गटर में डूब के बदबू सूंघ लो। तुम्हें इतना जो शौक है दुख का, तुम डूब जाओ, जाके किसी गटर में सफाई करो। वहां तो कहते नहीं, ये तो उनका काम है, वो क्या कहते हैं, क्रिश्चियनों का। आपके तो मुल्क में जो झाड़ू देने वाले की जॉब के आगे लिखा होता है ओनली क्रिश्चियंस नहीं हाँ। करता है। ये लेकिन इनकी फिक्र नहीं करें। ये मुसलमान जब जन्नत भी अगर जा रहे होंगे ना, तो इनको ऑल्सो रैन में 12th मैन नहीं होता क्रिकेट में, उसमें पाकिस्तानी खड़े में होंगे। इनको ना अपनी जबान आती है, ना अपना कल्चर का पता है, ना इनको चाल चलन का पता है। बस इनके सामने कोई अरब आके इनको कह दे कि ये करना है, कटोरे में इनके 2-4 रुपए डाल दे। भीख भीख मंगे तो वैसे ही हैं हम, हर जगह पैसे मांगते अच्छा, रहे। जिनका फेस्टिवल मनाने से मना कर रहे हैं उनसे हर वक्त फंड मांगते रहते हैं, आईएमएफ से भी, वर्ल्ड बैंक से भी। वो तो ठीक है ना, काफिरों की जेब खाली करना तो नेक काम सवाब है। है। नहीं काम है। लेकिन सर, हम आज अगर बात करें, जैसे आपने अभी रिसेंटली देखा होगा कि इस्लामाबाद में जिस तरह से एक टैक्सी थी और उसमें एक ब्लास्ट हुआ है, और कहा गया कि जी ये टीटीपी वाले थे और ये इस्लामाबाद तक पहुंच गए हैं, जो कि एक बहुत खतरनाक बात है, बड़ी सीरियस बात है। यस। जब आप पाकिस्तान में थे तो उस वक्त भी अफगानिस्तान के साथ कुछ ना कुछ पाकिस्तान का एक चल रहा था, जाहिर है कि ज़िया-उल-हक की मेहरबानी थी। तो उसके बाद भी आपने देखा कि कई इस किस्म के जो है ब्लास्ट होने शुरू हुए थे, सब कुछ था। इसमें गलती किसकी है? भाई पाकिस्तान की आप है कि आप अफगानिस्तान की है, किसकी है? और ये रोक क्यों नहीं पाते? सबसे बड़ी बात ये, रोक क्यों नहीं पाते? भाई देखिए, एक बॉर्डर है जिसका नाम है ड्यूरन लाइन, हम्म। जो अंग्रेज ने हम्म। सुन्नी पश्तूनों से डिवाइड करने के लिए, ये कोई सिखों का और मुसलमानों का या हिंदुओं और मुसलमानों का डिवीजन नहीं है। इसको जरा सोचिए कि एक ही जबान, एक ही मजहब, एक ही खाना, एक ही नाम, एक ही सकाफत को लेके ड्यूरन भाईजान ने जाके उन्होंने कहा ये है मेरी लाइन। ये इधर के लोग जो हैं वो अफगानिस्तान में, और इधर के लोग हिंदुस्तान में। उसके बाद जो पाकिस्तान साइड के पश्तून थे उनको कह दिया गद्दार, क्योंकि वो गफ्फार खान के फॉलोअर थे। आपने शुरू में तो गवर्नमेंट डिसॉल्व की, जिन्ना साहब ही थे, लेकिन गवर्नमेंट वाज डिसॉल्व बाय कयूम खान, हु वाज नॉट अ पश्तून। उसको बनाया गया चीफ मिनिस्टर। गफ्फार खान रिमेन्ड इन जेल टिल आई थिंक 1977। मैं, हाँ 77 में मुझे याद है क्वेटा में मेरी उनसे मुलाकात हुई थी। एंड देन when he died he refused to get buried in Pakistan,
تو ان کی قبر جو ہے وہاں جلال آباد میں، اور کئی لاکھ لوگ گئے. تو آپ کسی چیز کو اپنا اس وقت تک نہیں مانتے جب تک اس کے اندر تھوڑی بہت اردو ہو، تھوڑا بہت عربی ہو. آپ اس میں ہندوستان یا پاکستان کے جو علاقے جو ہمارے اپنی ثقافت کے، ان کو گالی نہ دیں. آپ پنجابی گول ڈگے اور سندھی جو ہیں مانو، اور ہر ایک کو جب تک آپ گھٹیا ثابت نہیں کریں گے، بھوکا بنگالی، یہ سب آپ کو اردو بولنے والوں نے انٹروڈیوس کیا نا پاکستان میں. ورنہ کیا سندھی کو پتہ نہیں تھا کہ وہ کون ہے؟ جو انگریز سے لڑنے والے لوگ تھے ان کو آپ نے غدار کہہ دیا. جو ہور کی لڑائی تھی، جو سندھ کے اندر بہت فیمس بیٹلز ہوئی ہیں، مولانا عبد المجید سندھی ہیں، یہ باقی لوگ ہیں، ہر ایک کو آپ نے اردو سے ڈیسائیڈ کیا کہ اردو کون بولتا ہے. اگر بد نصیب کوئی پشتون اردو پشتو ایکسنٹ میں بولے تو دیٹ یوز ٹو بی کامیڈی. میں اسکولوں کی اور کالج میں جب تھا، یہ آپ کو صرف جو کامیڈین تھا وہ آ کے گجراتی یا پشتو لہجے میں بات کرتا تھا اور کہہ کے لگا کے لوگ ہنستے تھے. تو when you start telling your own people that you are subject to circus animals, تو کیا ری ایکشن ہوگا؟ ان کے دل میں پیار محبت ہوگی آپ کے لیے. تو جو پشتون آج کہہ رہے ہیں کہ پہلے کا ایک بہت بڑا ڈیمانڈ تھا، NWFP کہتے تھے، نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونس، اور وہاں ایسٹ میں نیفا تھی، نارتھ ایسٹرن فرنٹیئر ایجنسی انڈیا کی. انہوں نے تو نام رکھ دیا اپنے صوبوں کے. آپ کے ہاں ہمت نہیں تھی کسی کی. وہ بھی آپ کے نواز شریف صاحب کی حکومت تھی جس نے خیبر پختونخوا نام رکھا، اور پختون لفظ سے اعتراض یہ تھا کہ ان کو خیبر لگانا پڑا. They didn't want to use the word. پنجاب کا پنجاب ہو سکتا ہے، سندھ کا سندھ ہو سکتا ہے، بلوچستان کا نام بلوچوں پہ ہو سکتا ہے، لیکن فرنٹیئر جن پشتونوں کو استعمال کیا آپ نے ہندوستان پہ حملہ کرنے کے لیے، ہر طریقے سے کیا. ان کو افغانستان سے بھی لڑوایا، وہاں سے طالبان بھی بنوائے، اس پوری نیشن کو تباہ کر دیا. اس کے اوپر آپ کو ٹینشن رہی کہ یہ اس کا لہجہ ٹھیک نہیں، اس کی زبان ٹھیک نہیں، اور اس کا پروونس کا نام نارتھ ویسٹرن فرنٹیئر پروونس. مجھے بتائیے کون سا فرنٹیئر کدھر؟ کیا اگر خیبر پختونخوا فرنٹیئر ہے تو کیا پنجاب فرنٹیئر نہیں ہے؟ سندھ فرنٹیئر نہیں ہے؟ سب کے کر دیتے ساؤتھ ایسٹرن فرنٹیئر پروونس، ساؤتھ ویسٹرن فرنٹیئر پروونس، سب اپنے نام رکھیں. بس یہ جو پشتون ہے نا، یہ تو پاگل لوگ ہیں. ان کو کون، یہ تو آپ کو پتا ہے اخروٹ کھا کے پاگل ہو جاتے ہیں. نہ ان کو اٹھنا آتا ہے، نہ بیٹھنا آتا ہے. آپ کو اندازہ نہیں کہ when we were kids، یعنی آپ سمجھیے 50s کے اندر، a Pashtun was considered to be the joker. He was not considered to be a normal human being. وہ یا چوکیدار ہوتا تھا، اور جب پہلی دفعہ ہم نے دیکھا کہ پشتون پولیٹیشنز آئے ہیں، ون یونٹ جب ٹوٹا ہے، there was more of a، we were as children we were quite amazed کہ یار یہاں ان کے جو بڑے بڑے پروفیسرز اور پولیٹیکل لیڈرز ہیں، we were convinced as children that a Pathan is an idiot. اور بلوچ جو ہے وہ صرف گدا گاڑی چلاتا ہے. یہ کس نے ہمیں سب سکھایا؟ سندھی جو ہے وہ چھاؤں ڈھونڈ کے سو جاتا ہے. بس جو اردو بولتے ہیں نا، اور ان کے مائی باپ جو ان سے تو نہیں پنگا لے سکتے نا آپ. ان سب کو اردو سکھا دی، اور غلط قسم کی اردو سکھائی کہ آج پنجابی اردو بولے تو آدمی کو غصہ آ جاتا ہے. پاکستان میں نہیں کہہ پاتے، پاکستان کہتے ہیں. سارے ملک کی تباہی مچی، بنگلہ دیش الگ ہو گیا. عقل نہیں آئی پاکستانیوں کو کہ آپ کسی کو گھٹیا قوم کہیں گے تو اس کا ری ایکشن کیا ہوگا. تو آپ نے افغانستان کو بے وقوف سمجھ کے ان کو استعمال کیا امریکہ کے ساتھ. امریکہ کے ہاتھ ایسے پاک صاف نہیں ہے اس میں.
اور طالبان بنی یونیورسٹی آف کولوراڈو کے اندر پوری ایجوکیشن، پوری ان کی کتابیں، اسلام کی سارا جو لٹریچر ہے جہاد پہ، یہ سب یونیورسٹی آف کولوراڈو ڈینور میں چھپا. یہاں آپ کی ISI آ کے اور پاکستان کے فوجی اور ضیاء الحق، تو آپ کو پتا ہے 20,000 فلسطینی مارے تھے، ان سے زیادہ پوتر تو کوئی ہو ہی نہیں سکتا. کوئی کسی میں ہمت نہیں آج تک پوچھنے کی کہ ضیاء الحق نے تو قتل غارت کی تھی. بلیک منڈے، بلڈی سنڈے تھا، بلیک منڈے کچھ اس ٹائپ کا گروپ کا نام تھا. عمان میں 20,000 فلسطینیوں کو مارنے کے بعد وہ اسلام کے وہ بن کے آگے پاکستان میں، اور یہاں قتل عام پھر کیا. MRD کی موومنٹ اگر آپ دیکھیے 80s کے اندر ہے. باقی none of them had any idea what is a nation state. پہلے تو یہ سمجھیے. جناح صاحب بھی 46 میں آئے ہیں، وہ بھی ان کو ٹھیکہ جب ملا کہ دس از واٹ وی نیڈ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد، وی نیڈ اے بفر اسٹیٹ تاکہ سوویت ریڈ آرمی جو ہے اس کا انڈیا سے کوئی تعلق نہ ہو. تو وہ بفر اسٹیٹ کے ٹھیکے میں ٹو نیشن تھیوری اور یہ سب کچھ بن کے پاکستان بنا. اور بنگلہ دیش کو تو آپ کو پتا کہ کسی پاکستانی کے دل میں کبھی ڈو دے آبزرو دا بریکنگ آف پاکستان. امام حسین کی شہادت پہ تو ہم ابھی بھی یاد کرتے ہیں نا. ہمارا ملک شہید ہو گیا 2 ٹکڑوں میں، ہمیں کسی کو ڈیٹ یاد دیں گے کہ کس دن ہوا تھا. دسمبر کی 14 تاریخ کیوں امپورٹنٹ ہے؟ 400 پروفیسرز کو قتل کیا تھا اس دن. تو آپ کا ایٹیٹیوڈ اپنی مائنورٹی سے، اور غیر مسلم کی بات نہیں کر رہا ہوں، مسلمان، آپ میں انفیریورٹی کمپلیکس ہے. آپ اپنی مادری زبان نہیں بولتے، آپ بننا چاہتے ہیں ترک. آپ مجھے بتائیے کہ میں نے سنا پاکستان میں ہر کوئی اب نئے نئے نام ڈھونڈ رہا ہے، بچوں کے نام ہاں وہ تو ڈھونڈے جا رہے ہوتے ہیں سر، ڈھونڈے جا رہے ہوتے. آپ سوچ سکتے ہیں کہ کینیڈا میں کوئی بچے کہے کہ بھائی جان بہت پرانا نام ہو گیا، اب کو ڈیوڈ ہٹا دو، مزہ نہیں آ رہا یار، اس میں بات نہیں بن رہی، کوئی نیا لے کے آؤ. یہ پاکستانیوں کو نام رکھنے ہیں. وہ ہمارا ایک دوست ٹیلی ویژن میں پروڈیوسر تھا، وہ چائنا گیا ہوا تھا، پیچھے اس کے سسرال والوں نے بچی کا نام رکھا، بولا میں تو پروناؤنس نہیں کر پا رہا ہوں، وہ ترکی سے نام لا کے رکھ دیا بیٹی کا اس کا. سو وی ڈو ناٹ ہیو این آئیڈینٹی. اف وی ہیو این آئیڈینٹی وی ہیو این انفیریورٹی کمپلیکس. تبھی ہم اپنے آپ کو مگر سر اب یہ جو دوبارہ سے اٹیک شروع ہوئے، ان کو یہ کیسے روکیں گے؟ کیسے کیوں روکیں گے جب آپ بنے اسلام کے لیے ہیں؟ اور اسلام آپ جو نے دیوبند کا یا بریلی کا پڑھایا ہے، اور آپ جن لوگوں کو اپنے ملک میں رکھتے ہیں، وہ تو کہتے ہیں جمعے کے دن یا خدا مسلمانوں کو قوم کافرین پہ فتح نصیب کر.